بسم اللہ الرحمن الرحیم، خبر شامل کرتے ہیں گجرات کے نوائی قصبے منگول کی۔ تفصیلات کچھ اس طرح ہیں۔ منگول کے مشہور بزنس مین اور سماجی کارکن جناب افضل بٹ کی قیادت میں اور منگول کے سماجی کارکن ڈاکٹر غلام سرور پوما اور منگول نیوز کے سی او کی محمد ارشد نے مشترکہ تعاون کرتے ہوئے منگول کے مختلف گرانوں میں نلکے لگوانے کا اہتمام کیا۔ جی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پانی ایک نعمت ہے، جس کسی نے کسی کو پیاسے کو پانی پلایا اللہ تعالیٰ اس کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ مخلوق خدا سے محبت خدمت بھی عبادت ہے۔ پانی کے نلکے کا تحفہ اللہ تعالیٰ اس بھائی کی دنیا اور آخرت آسان فرمائے جس نے صدقہ جاریہ میں ایسا لیا۔ اس وقت ہمیں چاہیے کہ پانی کی قدر کریں اور پانی کو ضائع مت کریں، اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر کریں۔ پاکستان کے میں حکومتی ذمہ داران کا کہنا ہے کہ اگر ملک میں پانی کے استعمال کے موجودہ طریقے کو تبدیل اور اس کے ضیاع کو نہ روکا گیا تو آبی بحران دور نہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ حکیم ارشد، منگوال نیوز، منگوال۔ اپنے علاقے کی ہر خبر پر نظر، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ منگوال نیوز، آپ کے تعاون کا شکریہ۔